अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त कश्मीर के इंतखाबात को लेकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान तलखियाँ जो हैं वो दिन ब दिन बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं। आज वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये कहा है कि वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती जो है वो शुरू हो चुकी है, और इसी तरह जो इल्ज़ामात या दावे किए जा रहे थे पीपल्स पार्टी की जानिब से कश्मीर के अंदर धांधली के हवाले से, उनको मुस्लिम लीग नून ने मुस्तरद भी किया है। और आज राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि तकरीबन 45 नशस्तों में से मुस्लिम लीग नून 23 नशस्तें हासिल करने में कामयाब रही है, और इस हवाले से अभी जो हतमी नताइज हैं वो तो आना बाकी हैं। इसी के साथ साथ आपने देखा कि इस वक्त जो मोहसिन नकवी साहब ने बयान दिया, उसके बाद मुल्क में एक नई बहस जो है वो भी छिड़ गई है। ख्वाजा आसिफ साहब के बयानात भी सामने आए, और इस हवाले से निसार खोड़ो साहब ने मोहसिन नकवी साहब से इस्तीफ़े का मुतालबा भी किया। लेकिन ओवरऑल इस वक्त अगर आप देखें तो कश्मीर के इंतखाबात और ये एक तासुर के जो वफाकी इत्तेहाद है उसमें कोई दरार है। आने वाले दिनों में जो सियासी सूरत हाल है वो किस तरफ जाएगी, क्या रुख अख्तियार करेगी, हम गुफ्तगू करेंगे। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब वक्त निकालने का। सर, इस वक्त आप देख रहे हैं कि मोहसिन नकवी साहब के बयानात के बाद एक नई बहस जो है वो तो छिड़ गई है, लेकिन आपको सियासी मंजरनामा जो है सर वो क्या नज़र आ रहा है? देखिए, पाकिस्तान जैसे मुल्क में कोई मंजर नहीं हुआ करता। यहाँ पे जो है ना वो अचानक कोई वाकया हुआ करता है पूरे मुल्क में। और इस पे अब कोई लोग गिला शिकवा भी नहीं करते। यहाँ अचानक जैसे मोहसिन नकवी साहब का स्टेटमेंट आ गया, उस समिट में आ गया जिसमें उनकी कोई ज़रूरत नहीं थी। उस वक्त ये बात की गई जब वो मौजू नहीं था, मौजू बहस ही नहीं था। उनके मुंह से ये सारी बातें आ गई, और उसके बाद जो है ना उसकी कुछ कंफर्मेशन भी आ गई, और कुछ के बारे में कह दिया गया कि उनकी ज़ाती राय है। तो अगर ये ज़ाती राय है तो क्या ये ज़ाती राय पाकिस्तान में हर शख्स को रखने का हक है, या वो ज़ाती राय जो है ना उसको लोगों के साथ शेयर कर सकता है? और अगर वो ज़ाती राय लोगों के साथ अपनी शेयर करे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, ये फिर एक अलग सा सवाल है। मेरा ख्याल था कि अब तक जो है ना इस ज़ाती राय के बाद जो है उनको बाहर किया जाएगा कैबिनेट से। अगर कोई और मुल्क होता और इस तरह से किसी कैबिनेट के अंदर किसी की अलग से कोई राय होती, और इस तरह की राय होती कि जो दस्तूर के मुनाफी है या दस्तूर के कॉन्सोनेंस में नहीं है, तो वो तो नहीं हो सका या नहीं हो सकता। तो फिर अगर ना हो सके या ना हो सकता हो तो फिर आदमी खुद इज्जत से इस्तीफा दे दे तो ज्यादा मुनासिब नहीं होता। अच्छा, लेकिन आप भी समझते हैं सर कि ये ज़ाती राय ही है कामरान साहब, या आप समझते हैं कि बहुत से लोग, जैसे कहा जाता है कि जरदारी साहब के बहुत करीब हैं मोहसिन नकवी साहब, खैर उन्हें सेनेटर बनाने के लिए तो दोनों जमातों ने वोट दिया था, आप समझते हैं कि वाकई कुछ बड़े भी ऑन बोर्ड हैं जो उन्होंने बयान दिया है नकवी साहब ने? देखिए, नकवी साहब से एहतराम के साथ, नकवी साहब की जाती राय जो है वो एक सेनेटर है ना। सेनेटर बने, सेनेटर से पहले वो अचानक जो है ना एक फाइन मॉर्निंग को या एक अच्छी शाम को जो है ना वो सीएम केयर टेकर बना दिए गए। मगर क्या उससे पहले भी उनका कोई ऐसा बैकग्राउंड था कोई पॉलिटिक्स में? किसी पॉलिटिक्स में जद्दोजहद के नतीजे में जो है वो ये सब कुछ हुआ था। लोग तो सारी उम्र जो है ना नाक रगड़ते रहते हैं, एड़ियां रगड़ते रहते हैं, तब भी जो है ना वो कुछ नहीं बन पाते। तो ये उनकी जाती राय नहीं है, ये उनके मुंह से कहलवाया गया है। और ये जब कहलवाया गया है और उसके ऊपर जो अब लोगों की राय आई है, कुछ लोग तो बेचारे खामोश हो जाते हैं और कुछ लोग जो है ना वो राय दे देते हैं। तो उस राय की रोशनी में अगले फैसले लेने का वो जो भी होंगे वो किया जाएगा। फिर इसके साथ, इस राय के साथ जो मोहसिन नकवी साहब की थी, उनका जो है जरदारी साहब से मुलाकात करना, और ये भी बताया आपको कि जरदारी साहब के वो एक दूसरे बरखुरदार हैं या शायद पहले भी हो सकते हैं, तो वो भी ताल्लुक उनका यकीनन जो है ना वो मौजूद रहा है। कहीं और भी उनके ताल्लुकात जो है वो भी मौजूद हैं, और यकीनन सब जानते हैं, बोलते हैं या नहीं बोलते वो अलग से मामला है। तो अब अगर ये सारा कुछ हो रहा है और किसी की नाक के, किसी कैबिनेट के नाक के नीचे हो रहा है, और वो शख्स जो है ना वो उसको कैबिनेट से जो है ना वो फारिग नहीं किया जा सकता, तो कम से कम कैबिनेट को तो फारिग हो जाना चाहिए। अच्छा, लेकिन सर ये जो जरदारी साहब का आपने जिक्र किया, तो आपका खदशा क्या है, या आपकी मालूमात या आपका तज़िया क्या है कि क्या जरदारी साहब ऑन बोर्ड हो सकते हैं इस मामले पर?
دیکھیے پاکستان میں میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ پاکستان جیسے ملک میں جو ہے نا وہ کوئی یہ اصول تو ہوتا نہیں ہے. تو جہاں پہ اصول نہیں ہوتا وہاں کچھ بھی ہو ٹھیک سکتا ہے. ہے. زرداری صاحب بھی انٹر ہو سکتے ہیں, کچھ اور بھی ہو سکتا ہے, اور کچھ نہیں بھی ہو سکتا, سوری کر کے پیچھے بھی ہوا جا سکتا ہے. تو یہاں پہ ہر چیز ممکن ہے, اور یہ اسی کا نام پاکستان ہے. اب وہ کہ ہمارا یہ پیارا پاکستان ہے, اچھا ہمارے سر آنکھوں پہ لیکن بات ہے. بالکل بالکل بالکل. اچھا کامران صاحب, یہ جو سر کشمیر کی صورتحال ہے, آج شرجیل انعام میمن صاحب نے بھی کہا ہے کہ وفاقی حکومت کی الٹی گنتی جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ وفاقی اتحاد میں کوئی دراڑ ہے, یا جی بی کے انتخابات کے بعد یہ کشمیر کے انتخابات کا پروسیس مکمل ہو جاتا ہے تو صورتحال پھر ٹھیک ہو جائے گی؟ ایسا ہے کہ اس کے اوپر بھی دو تھیوریاں ہیں. ایک تھیوری تو یہ تھی کہ گلگت بلتستان جو ہے نا وہ کسی ایک کو دے دیا جائے اور کشمیر دوسرے کو دے دیا جائے, یا تقسیم ہوتی ہے اسی طرح سے بندر بانٹ اس کو کہہ لیجیے. تو ایک تو تھیوری یہ ہے, اور جی اس میں جو ہے نا وہ کہیں اور مل گیا, یہ کسی اور کو مل گیا. ایک تو اگر وہ تھیوری ہے تو پھر تو یہ معاملہ چلتا رہے گا, اور اگر یہ تھیوری نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے. یہ اس زبردستی کی ایک شادی ہے. زبردستی کی ایک شادی میں کسی وقت بھی ٹوٹ سکتی ہے. نیچرل ایج جو ہمارے ملک میں کسی بھی حکومت کی ہوتی ہے وہ 3 سال ہوا کرتی ہے. تو اس حوالے سے بھی دیکھ لیجئے, اب 3 سال سے ایکسیڈ بھی کر لیا شاید کچھ. تو آپ کو بھی لگتا ہے سر کہ جیسے پاکستان کی ایک تاریخ رہی ہے یا ہمیشہ ایک بات کی جاتی ہے کہ کوئی وزیر اعظم اپنی مدت جو ہے وہ پوری نہیں کرتا, اسی طرح آپ کو نظر آ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب بھی شاید اپنی مدت پوری نہ کریں؟ دونوں باتیں ممکن ہیں. ویسے شہباز شریف سے اچھا اور بیبا وزیر اعظم جو ہے نا ان کو کہیں پہ بھی نہیں ملے گا. اس سے اچھا جو ہے نا وہ ان کو چراغ نہیں بس سورج لے کے ڈھونڈنا پڑے گا. اس طرح سے مطلب کا وزیر اعظم جو ہے نا وہ کہیں پہ نہیں ملے گا. وہ کہتے ہیں کہ اس کو دائیں کر دو, وہ دائیں کر دیتے ہیں, بائیں کر دو تو بائیں کر دیتے ہیں, کہتے ہیں کھڑے ہو جاؤ تو کھڑے ہو جاتے ہیں, بیٹھ جاؤ تو بیٹھ جاتے ہیں. تو مگر پھر بھی جو ہے نا وہ اتنا عرصہ ہی جو ہے نا ان کو کوئی ڈائجسٹ ہوتا ہے, اس کے بعد جو ہے نا عام طور پہ نہیں ہوتا. مگر اس کے ساتھ ساتھ دوسری تھیوری بھی ایٹ دی سیم ٹائم موجود ہے کہ 2 پارٹیوں میں حصہ داری کی گئی. وہ آپ معاہدے کا ذکر کر رہے ہیں کامران صاحب کہ 2.5 سال نون لیگ کی حکومت رہے اور 2.5 سال پیپلز پارٹی کی؟ نہیں, میں جی بی کی اور آزاد کشمیر کی اس تقسیم کی بھی بات کر رہا ہوں. لوگ یہ بھی اچھا کہتے ہیں. اچھا, لیکن سر اب جو صورتحال ہے, اب جو جیسے شرجیل انعام میمن صاحب کے بیان کا میں نے ذکر کیا, اس وقت جو صورتحال ہے, آپ کی حکمت عملی, آپ کے تحفظات ہیں, پی ٹی آئی کے تحفظات ہیں, اور اگر واقعی پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے یا کہہ رہی ہے کہ وفاقی حکومت کی الٹی گنتی جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مشترکہ حکمت عملی بھی جو ہے اس کو تشکیل دی جا سکتی ہے؟ جے یو آئی ایف او, پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی, اس طرح کا ماحول آپ دیکھ رہے ہیں سر؟ یہ ممکن ہوا کرتا ہے. ہم نے دیکھیے ہم نے بٹرنس کم کر دی یا تقریباً ختم کر دی پی ٹی آئی کے ساتھ. پیپلز پارٹی کے ساتھ ہم بڑے اچھے تعلقات میں رہے ہیں. آزاد کشمیر میں بھی 1-2 سیٹوں پہ ہم نے جی سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی کیا. مگر اس کے باوجود جو ہے وہ اب کچھ چیزیں جو ہے نا, اگر دیکھیے اصولوں کے اوپر اگر کوئی بڑھنا ہے کسی نے تو اس کے اوپر ہم آگے آ سکتے ہیں, بات جی ہو سکتی ہے. اور اصولوں کو پھر جو ہے نا وہ بنیاد بنا کے اگر آگے چلا جائے تو پھر ایک کمپلیٹ پیکج ہونا چاہیے, کمپلیٹ ڈیسیژن ہونا چاہیے کہ کیا ملک کا نظام کیا ہونا چاہیے, ملک کے نظام کو چلنا کیسے چاہیے. کیا اسی طرح سے جو ہے نا ہم نے ہر 2-3 سال کے بعد جو ہے نا کسی کو ہٹانا ہے اور کسی کو لگانا ہے, تو اس طرح سے جو ہے نا وہ ملک نہیں چل پا رہا. لوگ ہم سے تنگ آئے ہوئے ہیں. اس کا کوئی راستہ نکالنا چاہیے جس میں 5-10 اچھا سال تک ہم آگے بڑھ سکیں. ٹھیک ہے. تو کامران صاحب, یہ جو 5 اگست کی تحریک ہے یا جو جلسہ ہے پی ٹی آئی کا, کیا مولانا صاحب نے پی ٹی آئی کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا ہے یا اس حوالے سے کوئی فیصلہ ہوا ہے سر؟ اس میں دعا کی حد تک تو ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. دعاؤں کی جہاں تک بات ہے وہ دعاؤں کا کوئی ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا. دعا جو ہے نا ہم نے اپنے ورکر کو اگر پورے طاقت کے ساتھ لانا ہے اور ایک تحریک کی شکل اختیار کرنی ہے تو اس طرح سے نہیں ہوتا کہ ہم جو ہے نا وہ تحریک شروع کر دیں بعد میں دیکھیں گے. ہم کو بیٹر ایکسپیرینسز بھی ہیں اور ہم خام خواہ کی لڑائی اپنی طرف جو ہے نا وہ مول لینے کے لیے تیار نہیں ہے. ہاں اگر کوئی بات اگر کوئی اس طرح کی ہوگی, ملک کے لیے ہوگی, ملک کے مستقبل کے لیے ہوگی,
اور ایک نظام کی بات ہوگی تو اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے۔ اچھا، لیکن سر یہ اگین جو میں نے پہلے سوال سر آپ کے سامنے رکھا کہ پیپلز پارٹی اگر حکومت کے خلاف جاتی ہے، اتحاد سے الگ ہوتی ہے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ ان سے ہاتھ ملا سکتے ہیں، کیونکہ اب تو پی ٹی آئی کے بعد آپ لوگوں کے بعد پیپلز پارٹی بھی کھل کے کہہ رہی ہے کہ یہ فارم 47 کی حکومت ہے۔ دیکھیے اس میں تو کسی کو بھی شک نہیں ہے کہ جیتا ہوا سیٹ اپ نہیں ہے، اس میں تو کوئی کسی قسم کا وہ ڈاؤٹ نہیں ہے، اس میں بھی بلکہ رادر کسی کو شک نہیں ہے کہ 2018 کو بھی ملتا جلتا جو ہے نا ایپیسوڈ تھا، مگر یہ تو اس سے بھی بدترین ہے، اور جی وہ تو اس میں الیکشن کو ٹاپل کیا گیا تھا، اس میں الیکشن کو شاید بیچا گیا۔ تو جب اس طرح کے معاملات ہوں گے تو اس کو ٹھیک کرنا چاہیے، اس کو ملک اس طرح سے نہیں چلتے، ہم نے ملک چلانا ہے، اس ملک نے قائم رہنا ہے اور اس ملک نے ترقی کرنی ہے، مگر اس نظام کے ساتھ نہیں جو نظام ہم پہ مسلط ہے، جو جبر ہم پہ مسلط ہے، جو جہل ہم پہ مسلط ہے۔ چلیں ٹھیک ہے کامران صاحب، بہت شکریہ سر آپ کا، آپ نے وقت نکالا۔ ناظرین، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، جو اتحاد کے حوالے سے جو پیپلز پارٹی کے بیانات تھے اور جو مولانا صاحب کی حکمت عملی ہے اس حوالے سے ہم نے گفتگو کی۔ یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد جو اپوزیشن رہنما ہے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب وہ ہمیں جوائن کریں گے اور اپوزیشن کی حکمت عملی کیا ہوگی اس حوالے سے ہم گفتگو کرتے ہیں۔